جی अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ हदीस, और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसकी टाइप्स कितनी हैं, और ये डिस्कस करेंगे कि कुतुब अहादीस कितनी हैं। अच्छा, इसमें मैंने एक कोशिश की है कि ये सिर्फ मुख्तसरन और वही फेमस जो मशहूर अहादीस हैं, सिर्फ उन्हीं को ही मैंने यहाँ पे मुहद्दिसीन हैं उनके नाम यहाँ पे दर्ज किए हैं जो हमारे यहाँ मशहूर हैं। और इसकी कितनी किस्में हैं और हदीस दर हकीकत हम किस को कहते हैं, ये हमारा आज का लेक्चर है, और ये लेक्चर नंबर 11 है। शुरू करने से पहले ज़रा कुछ बातें आपको मैं बता दूं कि जब भी आप कुतुब हदीस या हदीस की बात करते हैं तो आपके लिए कुछ रूल्स हैं, आपको वो फॉलो करने होते हैं। अगर आप वो रूल्स फॉलो नहीं करते तो वो ऐन मुमकिन है कि आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। जैसा कि आप देखें कि अगर आप कोई कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं तो अगर आप उसके आदाब को मलहूज़ खातिर नहीं रखेंगे तो आपको किसी भी किस्म का उसका फ़ायदा नहीं होगा। इसी तरह हदीस मुबारक के कुछ रूल्स हैं, अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो आपको वो फ़ायदा भी देगी। सबसे पहले मैंने कुछ आदाब यहाँ पर दर्ज किए हैं। अगर आप देखें, अपनी नीयत को आपने खालिस रखना, किसी भी किस्म की आपकी नीयत में ख़राबी नहीं होनी चाहिए जब भी आप हदीस मुबारक पढ़ें या किसी को भी पढ़ाएँ। इसके मुतल्लिक़ नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नमल अमालु बिन्नियात, के तमाम आमाल का दारोमदार नीयतों के ऊपर है। गोया अगर आपकी नीयत अच्छी होगी तो आप उस अमल में भी फ़ायदा उठाएंगे। ये ऐसे ही है कि जैसे मैं अक्सर स्टूडेंट्स को कहा करता हूँ कि आप जिम कर रहे हैं और जिम करते हुए अगर आप कहें कि सर इसमें हमें इस्लाम का क्या ताल्लुक़ है, इस्लाम क्या फ़ायदा होगा इसमें, इस जिम करने से अगर हम नीयत अच्छी कर लें, तो याद रखिएगा कि अगर इंसान ये नीयत करता है कि मैं जनाबे वाला ये जिम करने के बाद जो है वो कसरत करने के बाद जिसम इसलिए बना रहा हूँ कि लोगों की मदद करूँगा, लोगों के काम में आऊँगा और उसके बाद इबादत अच्छे से कर सकूँगा, ये तमाम अवामिल अगर आप शामिल कर लें, ये नीयत शामिल कर लें, तो अल्लाह तबारक ताला आपको इसका भी सवाब ज़रूर देंगे। उसके बाद है कि ख़ुद को अच्छे अखलाक से आरास्ता करें। ये नहीं कि आप हदीस मुबारक पढ़ते जो पढ़ाते हैं तो ज़रूरी है कि आप अच्छे अखलाक के मालिक हों। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम में से बेहतर वो है जिसका इखलाक सबसे बेहतर है। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि मैं आपको ये बता दूं कि कुछ इखलाक ऐसे होते हैं जो बाय गॉड गिफ्टेड होते हैं, वो पैदा नहीं किए जा सकते, वो पैदा हो जाते हैं आपके साथ साथ फितरतन। नंबर 3 पे देखिएगा कि जो अहादीस भी सुने या पढ़े इन पर अमल भी करें। ऐसा नहीं हो कि आप हदीस मुबारक पढ़ रहे हैं, दूसरों को पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपका खुद उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। बल्कि इसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे के कदम हिल भी नहीं सकेंगे जब तक कि वो 4 चीज़ों का जवाब न दे देगा। नंबर 1 सवाल में, उसमें एक सवाल ये होगा कि उसने जो इल्म हासिल किया है उस पर कितना अमल किया है, ये हदीस मुबारक है। आखिर में चौथे नंबर पर देखेंगे, तालिब हदीस के लिए लाजमी का अपने शेख की भी ताज़ीम करे। शेख से मुराद अपने उस्ताद है, और हम अक्सर देखते हैं कि स्टूडेंट जो है अपने टीचर्स की रिस्पेक्ट नहीं करते, इज़्ज़त नहीं करते, और वो फिर ये भी समझ रहे होते हैं कि भी जो हमने बस हम कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं। ऐसा मुमकिन नहीं है, बल्कि अगर वो अपने उस्ताद की इज़्ज़त करेंगे तो भी ये ऐन मुमकिन है कि उनको सबक भी याद हो और वो जो समझना चाह रहे हैं उनको समझ भी है। आगे देखें कि जो हदीस भी सुने वो समझिए और उसमें बुखल ना करें, गोया उसको लोगों को बताएं, आप लोगों को दावत दें, वो हदीस मुबारक सुनाएं, उसको छुपा के ना रखें। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह उस शख्स के चेहरे को तरोताज़ा रखेगी जिसने मेरी बात सुनी और इसको फिर दूसरों तक आगे फैलाया, याद भी किया और उसको लोगों तक पहुँचाया। आखिर में जी उसे तकब्बुर, हया और इस बात से ना रोके कि इससे कम तर से कोई वो फ़ायदा हासिल ना कर सके। गोया कि ये ऐन मुमकिन है कि मेरा कोई स्टूडेंट जो है वो हदीस का इल्म ज़्यादा रखता हो, तो मेरे लिए ये लाजिम है, मुझे इसमें कोई शर्म हया नहीं करनी चाहिए कि मैं उससे कोई ना कोई फ़ायदा लूँ। ये मैंने इंग्लिश में नोट्स इसके बनाए हुए हैं ताकि कुछ अगर बच्चे इंग्लिश में इसको पढ़ना चाहें तो। हदीस की इकसाम, अब टाइप्स ऑफ हदीस से पहले आप जान लें कि हदीस का मीनिंग क्या है। हदीस एक्चुअली हम कहते हैं किसको है। हदीस अगर अरबी ज़ुबान में सिर्फ देखा जाए तो एक बात को कहा जाता है, गुफ्तगू को कहा जाता है। गोया किसी की भी बात को, किसी की भी गुफ्तगू को आप हदीस कहते हैं। अब इस वक्त मैं आपसे कलाम कर रहा हूँ तो ये जो मेरी बात है इसको आप हदीस कह सकते हैं। लेकिन इस्तिलाह में देखा जाएगा कि अब ये हदीस का माना किस लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो इस्तिलाह में अगर आप देखें तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब आपसे आपका कौल, आपका फ़ेल, आपकी तकरीर, ये तमाम चीज़ें मिलकर एक हदीस बनती हैं। तो गोया अब कोई भी शख्स जब हदीस का नाम लेगा तो उससे मुराद किसी की, मेरी या आपकी बात नहीं ली जाएगी।
بلکہ جب آپ حدیث کا نام لیں گے تو آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی بات کو آپ کے ذہن میں آئے گی کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی بات ہے۔ لہذا اسلام میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو، فعل کو، قول کو حدیث کہا جاتا ہے، یعنی یہ لفظ محض نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے۔ یعنی جب بھی کوئی معاشرے میں لفظ بولا جائے گا حدیث کا تو وہ اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی حدیث ہوگی۔ اس کی ٹائپس کتنی ہیں؟ ویسے تو محدثین اگر دیکھا جائے تو حدیث میں بہت سی اقسام بیان ہوئی، لیکن بنیادی طور پر اس کی 4 اقسام ہیں، اور ان 4 میں بھی کچھ لوگ 3 اقسام کو بیان کرتے ہیں۔ حدیث قدسی کو وہ حدیث کی قسم میں نہیں داخل کرتے، لیکن چونکہ یہ مشہور ہے تو میں نے اس کو بھی داخل اس میں کر دیا ہے۔ نمبر 1 ہے قولی حدیث، نمبر 2 پر فعلی حدیث، اور تیسرے نمبر پر تقریری حدیث، اور چوتھے نمبر پر حدیث قدسی۔ اب ہم دیکھتے ہیں قولی حدیث کیا ہے۔ قولی حدیث سے مراد یہ ہے کہ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم فرمایا ہو یا جس چیز کو آپ نے بول کے ارشاد فرمایا ہو اسے ہم کہتے ہیں قولی حدیث۔ اور اس کی مثال یہ ہے جس میں آپ نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اب آپ نے یہ ارشاد فرمایا تو اس کو ہم قولی حدیث کہیں گے۔ فعلی حدیث کیا ہوتا ہے؟ فعلی حدیث سے مراد وہ حدیث جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کام کر کے دکھایا ہو، یا پھر کوئی ایسا عمل کر کے دکھایا ہو جیسے کہ نماز وغیرہ۔ اب نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آئے مدینہ شریف میں تو لوگوں سے فرمایا کہ تم ایسے نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، تو یہ آپ کا فعل تھا اور صحابہ کرام نے آپ کے فعل کو فالو کیا، آپ کے تابع ہوئے، تو یہ آپ کا کیا بنے گا؟ فعلی حدیث بنے گی۔ تقریری حدیث کیا ہے؟ یہ تقریر اردو والا نہیں ہے۔ تقریر اردو میں جو ہے وہ ہم کہتے ہیں وعظ و نصیحت کو، یہ وہ نہیں ہے، بلکہ یہاں پر تقریر سے مراد یہ ہے کہ کوئی ایسا فعل آپ کے سامنے کیا گیا ہو اور اس پر آپ نے خاموشی اختیار کر لی ہو، آپ بولے نہ ہوں، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تقریری حدیث۔ جیسے کہ ایک دفعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے نماز فجر کے بعد 2 رکعتیں ایک شخص پڑھ رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب فجر کی نماز 2 دفعہ پڑھی جائے گی۔ تو اس نے عرض کی کہ یہ میری پہلی 2 رکعتیں جو رہ گئی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو پڑھتے ہیں میں وہ دوبارہ ادا کر رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ خاموشی اختیار کر لی۔ گویا اب اس میں علماء راستہ نکال لیتے ہیں کہ یہ جائز ہے کہ اگر آپ صرف فرائض ہی ادا کر لیں۔ حدیث قدسی، حدیث قدسی میں جناب والا نہ ہی قول ہوتا ہے، نہ فعل ہوتا ہے، نہ تقریر ہوتی، بلکہ اس سے مراد وہ حدیث ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ خود روایت کرتے ہیں، اور اس کا معنی اور مفہوم جو ہے اور الفاظ وہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ یعنی کہ اس کے معنی اور اس کا مفہوم تو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، لیکن الفاظ کس کے ہوتے ہیں؟ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہوتے ہیں۔ تو آپ اس طرح اللہ کی بات کو ڈائریکٹ روایت کر رہے ہوتے ہیں، اور حدیث قدسی کی تعداد غالباً 260 کے قریب ہے، 240 کے قریب ہے ایسی احادیث جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے، لیکن وہ قرآن کا حصہ نہیں ہے۔ اچھا، اب کتب حدیث دیکھیں تو کتب حدیث میں ویسے ہمارے پاس جو 6 مشہور ہماری کتب ہے، میں انہیں کا صرف انٹروڈکشن کرواؤں گا۔ اس کے بعد اصول 4 جو فقہ جعفری کے اندر موجود ہیں، میں نے ایک غالباً ویڈیو میں اس کا بھی تعارف کروایا ہوا ہے، اگر وہ مجھے مل گئی وہ بھی میں آپ سے شیئر کر دوں گا، وگرنہ اس پہ دوبارہ ہم جو ہے ایک لیکچر چھوٹا سا رکھ لیں گے۔ صحیح بخاری سب سے پہلے بڑی مشہور کتاب ہے، اور بلکہ ہر بچے کو پتہ ہے کہ بخاری کیا ہے۔ اب دیکھیں کہاں پر پیدا ہوئے، کہاں پر تھے وہ، اور کہاں پہ ان کا نام مشہور ہو رہا ہے۔ بخاری کے بارے میں اور بھی بڑے واقعات میں نے پڑھے ان کے، کہ یہ بچپن میں نابینا بھی ہو گئے تھے، اور نابینا ہونے کے بعد ان کی پھر والد یا والدہ وہ بہت رویا کرتے تھے کہ ہم تو چاہتے تھے اس بچے کو دین کا علم سکھائیں، تو یہ تو بیچارہ نابینا ہو گیا۔ تو ایک رات خواب میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے والد کے غالباً خواب میں ہے، اور انہوں نے کہا بھئی اللہ تعالیٰ تیرے بیٹے کو شفا دے۔ تو پھر حضرت امام بخاری کی نظر بھی واپس آ گئی۔ یہ آپ کو بیان القرآن غالباً نہیں، وہ کتاب میرے پاس بھی پڑھی ہوئی ہے حدیث کی، اور اس میں یہ واقعات درج ہے۔ یہ غلام سود سعیدی صاحب نے اپنی کتاب میں جو بخاری کی شرح انہوں نے لکھی ہے اس میں یہ موجود ہے۔ الغرض جس کا تعارف پڑھتے ہیں، صحیح بخاری کا نام اصل میں ان کا نام ہے محمد بن اسماعیل بن مغیرہ، اور آپ جو ہے وہ شہر بخارا میں، بغداد کا ایک شہر ہے بخارا، وہاں پر پیدا ہوئے ہیں 194 میں، 194 میں وہاں پر پیدا ہوئے ہیں ہجری میں، اور اس کے بعد آپ کی وفات 256 ہجری میں ہوئی ہے۔ یہ MCQs بھی پوچھے جاتے ہیں، شارٹ کویسچن بھی پوچھ لیے جاتے ہیں، تو لہٰذا یہ آپ ذہن میں ضرور رکھیے گا، چونکہ آپ بخارا شہر میں پیدا ہوئے اس لیے آپ کو کیا کہا جاتا ہے؟ بخاری کہا جاتا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی حافظہ دیا تھا، اور یہ صرف امام بخاری کا معاملہ نہیں ہے، پہلے دور کے لوگوں کے حافظے بہت تیز تھے، چونکہ اس وقت قلم اور کرتاس نہیں ہوا کرتا تھا، لوگ لکھا نہیں کرتے تھے باتوں کو اتنا، تو لوگوں کے ذہن جو ہے وہ بہت قوی ہوا کرتے تھے۔ بلکہ آپ کے بارے میں امام بخاری کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے 15 دنوں کے اندر تقریباً 15,000 سے زائد احادیث مبارکہ کو زبانی یاد کر لیا تھا،
اور آپ کی کتاب کا نام الجامع الصحیح من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی نام پورا نہیں ہے، اس میں بھی کچھ لوگوں کا اختلاف ہے۔ من ایام ہی و سنن ہی، یہ دو چار اور ورڈ بھی اس میں ایڈ ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں امام بخاری کی کتاب کا یہ پورا نام ہے۔ الغرض مشہور یہ ہے الجامع الصحیح من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ نے اپنی کتاب کا نام رکھا، اور اس کو تقریباً 16 سال کی مدت میں آپ نے تحریر فرمایا۔ گویا 16 سال آپ اس کو لکھتے رہے، حدیثیں جمع کرتے رہے، اور پھر جا کے آپ کی یہ کتاب مکمل ہوتی ہے۔ اور اس کتاب کے بارے میں جو سب سے مشہور جملہ ہے وہ ہے اصح الکتب بعد کتاب اللہ، سب سے صحیح ترین کتاب قرآن پاک کے بعد کون سی ہے؟ صحیح بخاری ہے۔ بخاری کو اتنا مقام اور مرتبہ حاصل ہے۔ ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ میں ایک دفعہ دیکھ رہا تھا کہ جو ہے وہ مکھیاں میں ہٹا رہا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے، تو اس جب خواب کو دیکھا گیا تو جن صاحب نے یہ خواب بتایا انہوں نے کہا یہ خواب صرف بخارا کے اندر اگر کسی شخص کو آ سکتا ہے تو محمد بن اسماعیل ہے۔ تو پھر آپ کو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے اتنا بڑا کام لینا تھا کہ جو اس وقت کی ضعیف اور موضوع احادیث تھی جو لوگوں نے مان کھڑک وغیرہ بنا لی ہوئی تھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان حدیث کو چھانٹ کے بالکل صحیح جو ہے وہ احادیث کو آپ نے درج کیا۔ اگرچہ آپ کی کتاب میں بھی کئی ایسی چیزیں ہیں، احادیث ہیں جن پر لوگوں کے تحفظات ہیں کہ یہ ضعیف ہے یا ایسا ہے، لیکن موضوع روایت کوئی بھی آپ کے پاس موجود نہیں ہے۔ آپ نے تقریباً اس میں تقریباً 6 لاکھ احادیث تھی ٹوٹل جو آپ کو زبانی آتی، کچھ میں 9 لکھا ہوا ہے کہ 9 لاکھ احادیث زبانی آتی، چھان پٹک کے بعد 9086 احادیث جو ہیں وہ اس کتب میں آپ نے درج کر دی۔ اگر اس میں مقررات ہوتی جو بار بار حدیث آ رہی ہوتی ہے، اس کو اگر آپ نکال دیں تو یہ تقریباً 2761 احادیث بچ جاتی ہیں۔ تو یہ امام بخاری کا مختصر سا تعارف تھا۔ ان کے مجھے واقعات بھی بہت زیادہ معلوم ہیں، میں نے پڑھے ہیں ان کے بارے میں، ان کی کتاب کے بارے میں بھی۔ جس طرح میں آپ کو ایک واقعہ ان کا بتا دیتا ہوں، بغداد میں ایک دفعہ جو ہے ان کا شہرہ ہے بہت آفاق پہنچ چکا تھا اور بڑی لوگ تعریف کیا کرتے تھے۔ ایک دن انہوں نے کہا یار بخاری کو بلاتے ہیں اور امام بخاری سے اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں، دیکھتے ہیں یہ کتنے بڑے عالم ہیں۔ تو جب وہ ٹیسٹ لیا تو ٹیسٹ کیا لیا، وہ انہوں نے مدرسے میں بلایا، مدرسے میں بلا کے انہوں نے کہا جی چلے جی امام صاحب یہ ہمارے کچھ بچے تیار ہوئے ذرا ان کو دیکھیں، یہ حدیث کے طالب علم ہیں۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر بیٹھ گئے، اور بچوں نے کیا کیا کہ 10 بچے تھے انہوں نے 100 احادیث یاد کی ہوئی تھی، مطلب 10 احادیث یاد کی ہوئی تھی، لیکن الٹی سیدھی کر کے۔ جس کا راوی پہلے والے کا تھا اس نے آخر والے کا نام لے لیا، اور جس کا پہلے والا تھا اس نے اس طرح کر کے مکس کر کے آگے پیچھے کر کے حدیثیں پڑھنا شروع کر دی۔ آپ بالکل خاموش ہو گئے، بالکل خاموش ہو گئے، بالکل خاموش ہو گئے، سب کی سننے کو بولے ہی نہیں۔ لوگ جو ہے وہاں پر بڑے بڑے جو لوگ ہمارا شرفا بیٹھے تھے انہوں نے کہا لے یہ امام بخاری تو کہ حدیث بھی نہیں آتی، سب بچوں نے غلط حدیثیں پڑھی ہیں اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ حدیث غلط پڑھی کہ نہیں پڑھی۔ تو امام بخاری مسکرانے لگ پڑے اور آپ نے فرمایا اچھا، آپ نے فرمایا بیٹھو جی۔ جب دیکھا کہ سب شورش مچنا شروع ہو گیا ہے، مجمع گرم ہو گیا ہے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جی تشریف رکھیں۔ جب لوگ بیٹھے تو پھر آپ نے 1 سے لے کے 100 تک حدیثیں کھڑے کھڑے پڑھ دی۔ آپ نے فرمایا یہ تیری حدیث تھی، یہ تو نے اس طرح غلط پڑھی، اس کا راوی غلط پڑھا، اس کا یہ کیا وہ کیا فلاں۔ تو وہ پھر آپ کا جناب والا بڑا شعرا وہاں پر عام ہوا اور بڑی آپ کی پھر تعریف کی گئی۔ اس کے بعد صحیح مسلم بن الحجاج ان کا نام ہے، مسلم بن حجاج القشیری نشاپوری۔ آپ کی پیدائش 206 ہجری میں ہوتی ہے اور آپ کی وفات 261 ہجری میں ہوتی ہے۔ آپ کے پاس تقریباً 3 لاکھ احادیث جمع تھیں، یعنی کہ آپ کو سمجھنے یاد تھی، جس میں سے آپ نے صرف اپنی کتاب میں 7275 احادیث کو 7275 احادیث کو آپ نے وہاں پہ سبمٹ کیا، جمع کیا، اور اس میں اگر آپ مقررات کو نکال دیں تو 4000 کے قریب احادیث رہ جاتی ہیں۔ آپ کا شہر جو ہے وہ نشاپور تھا، جس کی وجہ سے اس وقت آپ کو جو ہے وہ نشاپوری کہا جاتا ہے، اور آپ کی کتاب کا اصل نام جو ہے وہ الجامع الصحیح ہے۔ مسلم کے بارے میں، امام مسلم کے بارے میں بڑا خوبصورت ایک واقعہ درج کیا ہے مورخین نے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑے خوبصورت تھے، بڑے ٹال تھے، اور ایک بڑا ریڈ کلر ان کی نا پٹھانوں جیسا یوں گال ان کے لال سفید، اور وہ بڑا سا وہ ترلا باندھتے تھے، نوجوان بھی تھے۔ تو یہ ایک دفعہ نا کسی شخص نے ان سے حدیث پوچھی، ابھی دیکھیں ان کا حدیث سے کتنی محبت اور کتنی لگاؤ تھی۔ حدیث پوچھی تو یہ حدیث جا کے نا اپنے وہ جو پیپرز لکھے ہوئے ہوتے تھے، اب اس طرح وہاں پر تو پبلیکیشن نہیں تھی، بکس نہیں تھی، اپلیکیشنز نہیں تھی، تو وہ حدیثوں کو ڈھونڈتے رہے اس حدیث کو، اور یہاں تک کہ آپ کے پاس کھجوروں کا ٹوکرا پڑا ہوا تھا۔
تو आप उसमें से खजूर भी खाते जाते थे, इतना मगन हो गए आपको पता नहीं लगा कि किस ज़्यादा मिकदार से आप खजूर खा बैठे और उस मीठे की वजह से आपकी जान चली गई और आपको फिर जो है आपकी वफ़ात हुई। आगे आ जाते हैं जामे तिरमिज़ी के जो मुसन्निफ़ हैं उनका नाम है अबू ईसा मोहम्मद बिन ईसा तिरमिज़ी। आपकी पैदाइश 209 हिजरी में होती है और वफ़ात 279 में होती है और तिरमिज़ शहर में आपकी जो है वो पैदाइश हुई है, जिसकी निस्बत से आपको तिरमिज़ी कहा जाता है। ये लोगों को भी शायद ये आम लोगों को तो पता होगा, जैसे हम लाहौर में पैदा हुए तो हमें लाहौरी कहा जाएगा, कोई फैसलाबाद से पैदा हुआ तो उसको फैसलाबादी कहा जाएगा। तो ये इसी तरह शहरों के नाम से लोगों के पहले नाम मशहूर हुआ करते थे। आपकी दो कुतब बहुत मशहूर हैं, एक अल-जामे अस-सहीह और दूसरी शमाइल तिरमिज़ी। ये इसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम के औसाफ वगैरह लिखे हुए, आपका हुलिया मुबारक, आपके इखलाक, आपके खसाइल, इनमें इससे इसका तज़किरा है। और अल-जामे सही में जो है वो आपने दूसरी अहादीस को जमा की है, मुतफ़र्रिक़ अहादीस मुबारका को। उसके बाद आ जाते हैं सुनन इब्न दाऊद, सुनन निसाई और इब्न माजा। अबू दाऊद का नाम जो है वो अबू दाऊद सुलेमान बिन अशहद सजिस्तानी है। आप सजिस्तान में पैदा हुए, इस निस्बत से आपको सजिस्तानी कहा जाता है और आपकी पैदाइश 202 हिजरी में होती है और आपकी वफ़ात 275 हिजरी में होती है। आपने तकरीबन 5 लाख अहादीस भी जमा भी की और याद भी की, लेकिन अपनी किताब में महज 4008 हदीस को दर्ज किया। आप इमाम अबू दाऊद और इमाम अहमद बिन हम्बल के शागिर्दों में से हैं। सुनन निसाई, इमाम निसाई का मुकम्मल नाम अब्दुर्रहमान अहमद बिन शुआइब निसाई है। आपकी पैदाइश 215 हिजरी में होती है और 303 हिजरी में आप वफ़ात हो जाती है आपकी। आप शहर निसा में पैदा हुए और इस निस्बत से आपको निसाई भी कहा जाता है। आपको भी लाखों अहादीस याद थी और एक किताब जो कि सुनन कुबरा के नाम से मशहूर थी, जिसमें जो तकरीबन 30 जिल्दों पर मुश्तमिल थी और वो 30 जिल्दों पर लिखी गई थी। फिर खुद ही इस किताब को मुख्तसर किया है, जिसमें मात्र सही अहादीस दर्ज थी और इसका नाम अल मुश्तबा यानी सुनन अल सुगरा रखा गया, जो कि आज सुनन निसाई के नाम से मशहूर है। इसमें अहादीस की कुल तादाद 5761 है, 61। इसके बाद इब्न माजा है। इब्न माजा जो हैं वो इनका नाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन यजीद बिन माजा है। आपकी विलादत 209 में होती है और शहर कस्दीन में हुई, जबकि आपकी वफ़ात 272 हिजरी को हुई। आपकी वालदा का नाम माजा था, जो कि एक मशहूर खातून थी और बाद में आपकी वजह शोहरत भी बना और आज सब लोग आपको इब्ने माजा यानी कि माजा का बेटा आपकी वालदा के नाम से जानते हैं। आपने अपनी किताब सुनन में तकरीबन 4000 अहदीस को जमा की है। चंद उलमा ने इमाम इब्ने माजा को सुनन की बजाय इमाम मालिक की किताब को मोता इमाम मालिक को 7 सिता में शुमार किया है। अच्छा, ये याद रखिएगा, सबसे जो पहली किताब है, ये मेरे पास भी लाइब्रेरी में मौजूद है, वो मोता इमाम मालिक है। सबसे पहली जो हदीस की किताब है मोता इमाम मालिक है, लेकिन उसको उस तरह शोहरा नहीं मिला, उसको उस तरह वो नई शोहरत उसको मिल सकी, लेकिन पहली किताब वो है। तो ये सामीन मोहतरम आज का हमारा मुख्तसर सा तारुफ था हदीस का और इसमें आइमा इकराम का, और मैंने ये भी बता दिया कि सबसे पहली हदीस की किताब मोता इमाम मालिक है और उसके बाद ये फिर इसके बाद मुसन्निफ़ इब्न अबी शैबा भी है, मुसन्निफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ भी है, मुसद्दिक़ अल हाकिम भी है, इमाम अबू याला की भी है। ये इतनी अहादीस की कुतुब है, राउंड अबाउट तकरीबन 56 बुक्स जो है वो मेरे नॉलेज में आई हैं कि 56 बुक्स ऑफ अहादीस इस वक्त एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन उसमें से कुछ हैं, कुछ नहीं हैं, कुछ कदीम हो गई वगैरह वगैरह। तो ये वो 6 मशहूर किताबें हैं जो इस वक्त फेमस हैं। इसके बाद इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करूँगा कि असूल अरबा के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊँ और अगर वो पड़ी भी है तो वो भी मैं आपके साथ लिंक शेयर कर दूँगा। ओके जी, अपना ख्याल रखिएगा, तो हम याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।